बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आले सय्यिदना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा मानना ये है कि तकदीर का वो हिस्सा जो अल्लाह करीम हमारे ऊपर छोड़ देता है कि जिसको आप ख़ुद से फ़िल करें या अपने ज़िंदगी को गुजारने के बाद अहम मोड़ जो उनसे हैं हमारी मर्ज़ी पे छोड़े जाते हैं या जिसमें हमारा इख्तियार होता है, ये मोड़ या ये जो सी तमाम ज़िंदगी की फिल इन दी ब्लैंक्स वाली जगह हैं, ये हम अपने बेहतर या बुरे फ़ैसलों से फिल करते हैं। फ़ैसला साजी या फ़ैसला वो चीज़ है जो किसी अमल को शुरू करने से पहले हमें ये बात का मौका देती है कि हम थोड़ा सोच लें इस बात का कि ये जो हम अमल करने जा रहे हैं इसके नताइज क्या होंगे और ये हमारी ज़िंदगियों पे किस तरह की ऊपर असरअंदाज होगी। आप यूँ समझ लीजिए कि नॉर्मली हम इंसान दो तरीके से फ़ैसला करते हैं। एक फ़ैसला साजी स्पॉन्टेनियस या अचानक होती है और एक फ़ैसला साजी तवक्कुफ़ के साथ या टाइम दे के हम उसके नताइज के मुतल्लिक सोच विचार करने के बाद फ़ैसला करते हैं। पहले वाली जो फ़ैसला साजी का तरीक़ाकार है जो स्पॉन्टेनियस या अचानक है, नॉर्मली ये या तो हमारी इमोशंस या फीलिंग्स से रिलेटेड होती है या इस तरह से समझ लीजिए कि इसका फ़ैसला हम इस तौर पे करने की कोशिश करते हैं कि पुरानी ज़िंदगी या गुज़री हुई ज़िंदगी के अंदर जो इससे मिलता जुलता कोई वाक़या या कोई एक्सपीरियंस होता है उसकी नताइज की रोशनी में हम अचानक फ़ैसला ले लेते हैं। यानी कि हर दफ़ा हम तवक्कुफ़ करके सिचुएशन को एनालाइज़ नहीं करते बल्कि पहले वाले तजर्बे या लाइकिंग डिसलाइकिंग के ऊपर हम फ़ैसला कर लेते हैं और फिर कुछ अर्से बाद जब हम ज़हनी और जिस्मानी तौर पे मैच्योरिटी के लेवल पे जाते हैं तो हमें मालूम होना शुरू होता है कि वो तमाम फ़ैसले जो हमने इमोशंस या फीलिंग्स के तहत किए उन्होंने अक्सर हमें नुकसान ही पहुंचाया है। एक मशहूर साइकोलॉजिस्ट हैं डैनियल कहनीमैन, उनकी एक बड़ी मशहूर किताब है थिंकिंग फास्ट एंड स्लो। उसके अंदर भी वो डिसीजनिंग के इसी दो पावर्स या तरीक़ाकार के ऊपर बात करते नज़र आते हैं। एक तरीक़ाकार को वो थिंकिंग फास्ट कहते हैं। ये वो तरीक़ाकार है जो इमोशनल है, इंट्यूटिव है, स्पॉन्टेनियस है, फीलिंग और इमोशंस और प्रायर एक्सपीरियंस के तहत फौरी तौर पे किया गया फ़ैसला है। दूसरे तरीक़ाकार को वो स्लो थिंकिंग कहते हैं जो ज़्यादा लॉजिकल है, रैशनल है, एनालिटिक है। यानी कि वो फ़ैसला करते वक्त हम तवक्कुफ़ करते हैं, वक्त लेते हैं, सिचुएशन को समझने की कोशिश करते हैं, इसके नताइज के अच्छे या बुरे होने का पैमाना करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर अमल करना शुरू करते हैं। हम इन बातों को एक मिसाल को अपने साथ ले लेते हैं ताकि उस मिसाल के ज़रिए से हमें अपनी इन दो तरीक़ाकार जो हम फ़ैसला साजी के लिए इस्तेमाल करते हैं बेहतर तौर पे समझ आ जाए। आप यूँ समझ लीजिए कि एक टीन एज के ज़माने के अंदर या बड़ी उम्र के अंदर भी ये मुमकिन हो सकता है कि आपने ये फ़ैसला करना है कि कैसे और कौन सा प्रोफेशन आपकी रेस्ट ऑफ द लाइफ के लिए बेहतर होगा, या अगर आप किसी एक प्रोफेशन को पहले ज्वाइन कर चुके हैं और उससे सेटिस्फाई नहीं हैं और किसी और प्रोफेशन की तलाश में आप इस वक्त सोच रहे हैं कि अब नए प्रोफेशन का फ़ैसला कैसे करूं। दोनों सूरतों के अंदर अगर आपने खुदा न खास्ता अपनी इमोशंस या फीलिंग्स या दुनिया जिस तरफ जा रही है सिर्फ इस बात पे फ़ैसला किया तो आपका ये फ़ैसला एक कमज़ोर फ़ैसला हो सकता है। ख़ास तौर पे वो नौजवान जो टीन एज में अभी अपने सब्जेक्ट्स या प्रोफेशनल स्टडीज़ को चूज़ करने के मुतल्लिक सोच रहे हैं ताकि उनका प्रोफेशन डिसाइड हो। नॉर्मली तो ये लोग या ये बच्चे अपने बड़ों ख़ास तौर पे पेरेंट्स के इन्फ्लुएंस में होते हैं और इनके जो पेरेंट्स या बड़े हैं वो नॉर्मली ये देखते हैं कि आजकल कौन सा प्रोफेशन फैशन में है, कौन से प्रोफेशन के अंदर लोग ज़्यादा जा रहे हैं, मोहल्ले में या इर्द गिर्द कौन सा ऐसा बच्चा या बंदा है जिसने एक ख़ास प्रोफेशन में जाके ज़्यादा अच्छी गाड़ी ले ली है, ज़्यादा बेहतर मकान बना लिया है
اور ایک پرسکون زندگی گزار رہی ہے۔ یہ فیصلہ کرتے ہوئے ان کی جو اپیرنٹ نظر ہے وہ ایموشنل یا فاسٹ تھنکنگ والی ہے، کیونکہ وہ ایسا کرتے ہوئے یہ بات سوچتے ہی نہیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے کس چیز کے لیے بنایا ہے، میری ساخت، میرا ایپٹیچیوڈ، میری انٹیلیجنس لیول، میری لائکنگ ڈس لائکنگ، میری اسٹرینتھس، میری ویکنیسز کس طرف کی ہیں۔ کیونکہ وہ فیصلہ جس کے اندر آپ کو یہ تمام چیزیں کنسیڈر کرنی پڑیں، یعنی کہ اپنی اسٹرینتھ اور ویکنیسز، اپنے ایپٹیچیوڈ کو، لائکنگ ڈس لائکنگ کو، اپنی اسٹرینتھ کی ایک خاص رو کو، تو اس کے لیے کبھی بھی آپ ایک اچانک یا اسپونٹینیس فیصلہ نہیں کریں گے، بلکہ آپ انالیٹک اور لاجیکل مائنڈ کو یوز کرتے ہوئے سلولی کاغذ کے اوپر بیٹھ کے یا ویسے اپنے ذہن کے اندر ایک ایک جز کے متعلق سوچتے ہوئے فیصلہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہی ایک بہتر طریقہ کار ہے۔ اس ویڈیو کے تھرو میں آپ کے خاص طور پہ میرے جو نوجوان دوست ہیں ان کے لیے یہ گزارش کروں گا کہ سب سے پہلے اپنی ایک عادت اپنائیے کہ فیصلہ کرتے وقت، چاہے وہ آپ کی عام زندگی کا ہے، چاہے کھانے پینے کا ہے، چاہے پروفیشن کا ہے، چاہے سبجیکٹ سلیکٹ کرنے کا ہے، توقف کرنے کی عادت ڈالیے، رک کے فیصلہ کیجیے، تاکہ آپ کے رکنے کی وجہ سے اور توقف کی وجہ سے آپ کا ریشنل مائنڈ اوور کم کر لے آپ کے ایموشنل مائنڈ کو اور وہ بہتر فیصلہ کرے۔ اس کے لیے میں آپ کو تجویز کروں گا کہ آپ کوشش کر کے اپنے کسی بھی فیصلے کو کرنے سے پہلے اور فیصلے کے پروسیس کو فائنلائز کرنے سے پہلے ایک کاغذ کے اوپر اپنی ایک لائن کھینچ لیجئے درمیان میں، اور دیکھیے کہ اس فیصلے کے ایکسپیکٹڈ کیا گڈز ہیں اور کیا بیڈز ہیں، اور ایک تیسرے نیچے لائن کھینچ کے اپنے انٹرسٹس کو لکھ لیجئے کہ مجھے کون سی چیزیں انٹرسٹنگ لگتی ہیں۔ کیا زیادہ باتیں کرنا مجھے پسند ہے؟ کیا میں انٹروورڈ ہوں کہ میں لوگوں سے زیادہ باتیں کرنا پسند نہیں کرتا؟ کیا کتابیں پڑھنا مجھے پسند ہیں یا نہیں ہیں؟ یا موویز جو میں دیکھتا ہوں وہ کون سے جانرے کی جو ان سے مجھے زیادہ پسند ہیں؟ میں ایڈونچر کو پسند کرتا ہوں، رومانس کو پسند کرتا ہوں، تھرل کو پسند کرتا ہوں۔ تو آپ کے پاس ایک ہی کاغذ کے اوپر دو چیزیں آ جائیں گی۔ ایک نیچے والے باٹم کے اندر آپ کے پاس اپنا ذات کا ایک سکیچ آ جائے گا کہ آپ کو کیا پسند اور کیا ناپسند ہے، آپ کی کیا اسٹرینتھ اور ویکنیسز ہیں، اور کاغذ کے اوپر والے حصے میں آپ کو اس سچویشن کے گڈز اینڈ بیڈز کا پتہ چل جائے گا۔ کوشش کیجئے کہ اس چیز کو بناتے ہوئے کم از کم 15 سے 20 منٹ کا وقفہ ضرور لیں، اور کبھی بھی اس کو 15-20 منٹ بعد اس کا فیصلہ نہ کریں۔ مثال کے طور پر رات کو بیٹھ کے آپ نے اس کا ایک یہ چارٹ سا بنا لیا ہے، تو اگلے دن صبح جا کے دوبارہ سے اس کو ریوائز کریں اور دیکھیے کہ اس کے کون سے گڈز تھے جو میں مس کر گیا یا میں نے اوور ایکسائٹمنٹ کے اندر زیادہ لکھ دیے، اور کون سی ویکنیسز ہیں اس فیصلے کی جو میں پراپرلی نہ لکھ سکا۔ یہ والا چارٹ جب آپ سٹارٹ میں لکھیں گے تو یہ والے چارٹ کے اندر بھی آپ کو 15-20 منٹ لگنے کی بجائے اپنی پرانی ایموشنل ڈسیزننگ کی عادت کی وجہ سے آپ چند منٹوں کے اندر یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن آہستہ آہستہ کی پریکٹس سے آپ کو ڈیلے کی عادت پڑے گی، یعنی کہ رکنے کی عادت پڑے گی، توقف کی عادت پڑے گی، اور یہ توقف آپ کے اندر سنجیدگی اور چیزوں کو واضح دیکھنا اور ان کی جزیات میں دیکھنا آپ کو سکھا دے گا۔ تو آہستہ آہستہ آپ کا دماغ لرن کرے گا اس بات کو کہ آپ کے فیصلہ سازی ایموشنل برین کی بجائے ریشنل برین کی طرف سے ہوں، اور جو آپ کے فیصلے ریشنلٹی کے تحت ہوتے جائیں گے، آپ کے فیصلوں کے اندر مزید پختگی آئے گی اور بہتری آئے گی۔ ایموشنلز اور فیلنگز کو سیٹسفائی کرنا ایک انٹرٹینمنٹ کا کام ہے۔ پروفیشن کو چوز کرنا، پروفیشن کو چوز کے علاوہ سوئچ کرنا یعنی کہ تبدیل کرنا، یا اپنے مضامین کو سلیکٹ کرنا، یا اپنی پروفیشنل اسٹڈیز کو چوز کرنا از ناٹ این انٹرٹینمنٹ۔ یہ ایک سنجیدہ فیصلہ ہے۔ یہ وہ فیصلہ ہے جس کی وجہ سے آپ کی بقیہ زندگی، آپ کا موجودہ خاندان، آپ کے آئندہ آنے والے خاندان نے
آپ کے اوپر ڈپینڈ کر کے اور آپ کے ماحول کے اوپر ڈپینڈ کر کے زندگی گزارنی ہے، تو کیا ہی اچھا ہو کہ آپ اپنی ان چیزوں کے فیصلہ کرتے ہوئے اپنے 15 سے 20 منٹ کم از کم نکالنا شروع کر دیں اور ایک چارٹ کی صورت کے اندر گڈز اینڈ بیڈز اینڈ اسٹرینتھس کو دیکھنے کی عادت ڈال لیں، تاکہ آپ کی آنے والی زندگی میں ایک پختہ فیصلہ سازی کی عادت ہونے کی وجہ سے آپ بہتر فیصلے کریں اور بہتر عمل میں سے گزریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔